اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه سيما بقية الله في الأرضين، واللعن على أعدائهم أجمعين. أما بعد، قال الله الحكيم في محكم كتابه الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر وللہ عاقبۃ الامور صدق اللہ العلی العظیم. حاکم اور رعیت کے حقوق کے حوالے سے گفتگو ہو رہی تھی. کل کی گفتگو میں قرآن مجید کی ایک آیت اور حضرت علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کے نہج البلاغہ کے خطبات میں سے ایک خطبے کا چند جملات، اور اسی طرح آپ کے ایک خط اور آپ کی ایک تحریر کے چند جملات کو ہم نے آپ حضرات کی خدمت میں نقل کیا، اور انہی جملات کے ضمن میں قرآن و سنت کی روشنی میں رعیت پر حاکم کے حقوق اور حاکم پر رعیت کے حقوق کے حوالے سے گفتگو ہوئی، اور قرآن و سنت کی روشنی میں سورہ حج کی 41 آیت میں چند اہم بنیادی حقوق کا ذکر ہوا تھا، ان کو آپ حضرات کی خدمت میں ہم نے نقل کیا. اور کل کے گفتگو کا خلاصہ اور نچوڑ یہ ہوا کہ اسلامی معاشرے میں نظم و نسق برقرار رکھنے کے لیے، بلکہ انسانی معاشرے میں نظم و نسق برقرار رکھنے کے لیے حکومت ضروری ہے، اور حکومت چلانے کے لیے ایک طبیعی بات ہے حاکم کی ضرورت ہوتی ہے. اور جب کوئی اسلامی یا انسانی معاشرے کا حاکم بن جائے تو اس پر عوام اور رعیت کے کچھ حقوق اس پر خداوند متعال نے فرض کیا ہے، واجب قرار دیا ہے، ان حقوق کا ادا کرنا حاکموں پر فرض ہے اور لازم ہے. اور ان بنیادی حقوق میں سے سب سے اہم اور پہلا حق یہ تھا کہ احکام الہی پر عمل پیرا ہونے کے لیے مواقع فراہم کرے عوام الناس کو. یہ حکمرانوں کی ذمہ داری ہے. اقامہ صلاۃ کے لیے، اقامہ نماز کے مواقع فراہم کریں، زکوٰۃ کی ادائیگی، انفاق فی سبیل اللہ کے لیے زمینہ فراہم کریں، اور اسی طرح معاشرے میں امر و نہی کے مواقع فراہم کریں،
جو امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کرنا چاہتے ہیں، جو عوام کا بنیادی حق ہے، عوام کے بنیادی حقوق میں سے ہیں. ہم فردی زندگی میں اصلاح، ہم اجتماعی امور کی اصلاح، یہ ضروریات اولیہ میں سے ہیں. اگر کوئی صالح اور نیک اور مؤمن شخص یا افراد اگر امر بالمعروف نہی عن المنکر کرنا چاہتے ہیں تو حاکم کی ذمہ داری ہے ان کے لیے امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کے مواقع فراہم کرے، زمینہ فراہم کرے، وسائل فراہم کرے. یہ حاکم پر عوام کے حقوق میں سے. اور اسی طرح دوسری طرف سے رعیت کی بھی ذمہ داری ہے. حاکم کا حق رعیت پر یہ ہے کہ حاکم کی اطاعت کریں. اگر حاکم بے راہ روی کا شکار ہو جائے تو اس کی اصلاح کی کوشش کریں، حاکم کے لیے امر نہی کریں، اس کو صحیح راستے پر چلانے کی کوشش کریں. یہ حاکم کے حقوق میں سے ہے، حکمرانوں کے حقوق میں سے ہے. اور اسی طرح ایک دوسرے کی اصلاح کی کوشش کریں. حاکم پر فرض ہے کہ وہ عوام کی اصلاح کی کوشش کریں، رعایا کی اصلاح کی کوشش کریں، رعیت کی اصلاح کی کوشش کریں. اور اسی طرح عوام اور رعیت پر بھی یہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ وہ ہمیشہ اپنے حکمرانوں کی اصلاح کی کوشش کرتے رہیں. دو طرفہ ہے، جس پر تفصیلی گفتگو کل کی گفتگو میں ہم نے تفصیلی گفتگو کی. حقوق دو طرفہ ہے، لہٰذا حاکم کی ذمہ داری ہے کہ عوام کی اصلاح کی کوشش کرے، عوام کی ذمہ داری ہے حکمرانوں کی اصلاح کی کوشش کرے. اور اسی طرح ایک دوسرے کی مدد کریں اور خلوص کے ساتھ مدد کریں، ایک دوسرے کے مخلص رہیں. اور اسی طرح ایک دوسرے کی مدد کرتے رہیں. امیر المومن علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام نے نہج البلاغہ کے جس خطبے کو ہم نے کل آپ حضرات کی خدمت میں بیان کیا، اس میں فرمایا اگر ان حقوق کی رعایت نہیں کریں گے تو معاشرے میں ظلم کے آثار ظاہر ہو جائیں گے، فساد کے آثار ظاہر ہو جائیں گے، اور اس سے بھی بڑھ کر یہ ایسا معاشرہ عذاب الہی کے لیے تیار ہو جائیں. اگر حاکم فاسد ہو جائیں، رعیت فاسد بن جائے، تو اس معاشرے کے افراد عذاب الہی کے لیے تیار ہو جائیں. البتہ یہاں پر ایک نقطے کی وضاحت ضروری ہے. یہ جو حقوق ائمہ طاہرین علیہم السلام نے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے، یا قرآن مجید میں جو حقوق بیان ہوئے ہیں، رسول اللہ کے زمانے میں رسول اللہ نے ان حقوق کی رعایت کی، امیر المومنین کی حکومت میں امیر المومنین نے ان حقوق کی رعایت کی. لیکن دوسرے ائمہ کے دور میں، جیسا کہ آپ حضرات جانتے ہیں، رسول اللہ کی وفات کے بعد دوسرے ائمہ کے دور میں ہمیشہ ظالم اور جابر بادشاہوں کی حکومت رہی ہے. لیکن پھر بھی ائمہ طاہرین علیہم السلام نے، خصوصاً امیر المومنین اور حضرت امام جعفر صادق علیہ الصلاۃ والسلام نے، حجت خدا ہونے کی حیثیت سے، انسانی معاشرے کے حقیقی حاکم ہونے کی حیثیت سے، انسانی معاشرے کے راہبر اور راہنما ہونے کی حیثیت سے، کبھی بھی اپنی ذمہ داریوں کے ادائیگی سے کوتاہی نہیں کی. ولو 25 سال گھر میں اگر بیٹھنا پڑے تو گھر میں بیٹھ کر اپنی ذمہ داریوں کو پورا کرتا رہا، نصیحت کی شکل میں، امر بالمعروف کی شکل میں، دعا کی شکل میں، مناجات کی شکل میں، درس کی شکل میں، تدریس کی شکل میں، مختلف زمانے کے تقاضے کے مطابق مختلف طریقے اپنائیں اور حقوق انسانی کو ایک ایک کر کے بیان کر دیا. گرچہ اس وقت ظالم بادشاہوں کے حکمرانی تھی، امام زین العابدین کے زمانے کے دیکھ لیجئے، سید الشہداء کی شہادت کے بعد
اہل بیت کی طرف دیکھنا تو دور کی بات، اہل بیت کی حمایت کرنا تو دور کی بات، اہل بیت کے نام لینے سے بھی لوگ ڈرتے تھے، لیکن اس زمانے میں حضرت امام زین العابدین علیہ الصلاۃ والسلام نے اپنی امامت کے 35 سالہ دور میں، گرچہ ظاہری طور پر گھر کے کونے میں گوشہ نشین رہے، لیکن تمام حقوق کو ایک ایک کر کے بیان کر دیا، اور رسالت الحقوق کے نام سے آپ کا مکتوب اس وقت ہمارے پاس موجود ہے، جس میں 55 حقوق، مختلف گروہوں کے حقوق کی تفصیل کے ساتھ حقوق بیان ہوئے ہیں۔ لہذا ائمہ نے اپنی ذمہ داری پوری کر لی، گرچہ ظاہری حکومت ان کے ہاتھ میں نہیں تھی، لیکن پھر بھی الہی حاکم ہونے کی حیثیت سے اپنے وظیفے پر عمل کیا، اور ایک ایک کر کے ان حقوق کو بیان کیا اور ہم تک پہنچایا، اور ان حقوق میں سے سب سے اہم حق حاکم اور رعیت کا حق ہے، حکمرانوں اور رعایا کا حق ہے۔ لہذا ائمہ طاہرین علیہم السلام نے کوشش یہ کی کہ کسی نہ کسی طریقے سے قانون الہی کو، احکام الہی کو، قوانین الہی کو، اور انسان کے لیے خداوند متعال نے جو حقوق وضع کیے ہیں ان کو ایک ایک کر کے معاشرے تک پہنچا دیا جائے، درس کی شکل میں، تدریس کی شکل میں، دعا کی شکل میں، مختلف طریقے سے، اور انہی حقوق کو بیان کرتے ہوئے، چونکہ آپ جانتے تھے ائمہ کے ذہن میں ایک مثالی حکومت تھی، علی ابن ابی طالب کی حکومت ایک مثالی حکومت بنانے کی علی ابن ابی طالب نے کوشش کی، حسن مجتبیٰ نے ایک مثالی حکومت قائم کرنے کی کوشش کی، جس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حکومت قائم کی تھی، لیکن یہ مثالی حکومت کی تمنا اور آرزو ائمہ علیہ السلام کے ہمیشہ دل ہی میں رہے، وہ ظاہری طور پر عملی نہیں کر سکا۔ چنانچہ حضرت امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام ایک حدیث میں فرماتے ہیں، جس دن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ان کے کفن میں لپٹایا گیا، اسی دن اس الہی حکومت کو، اس آرمانی حکومت کو، اس آئیڈل حکومت کو اس کے گہوارے میں ہی دفن کر دیا گیا، پیغمبر کی وفات کے ساتھ ساتھ الہی حکومت کو مسلمانوں نے دفن کر دیا گیا، لیکن پھر بھی جو ہے ائمہ طاہرین نے کوئی کوتاہی نہیں کی۔ آگے فرماتے ہیں، حالانکہ بعثت کے دن سے لے کر ونذر عشیرتک الاقربین کے دن سے لے کر حجۃ الوداع کے دن تک، غدیر کے دن تک، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسلامی حکومت کے حاکموں کے ایک ایک کر کے نام بتلا دیے تھے مسلمانوں کو، ایک ایک کو معرفی کیا تھا مسلمانوں کے لیے، لیکن رسول اللہ کی وفات کے بعد، امام جعفر صادق فرماتے ہیں، رسول اللہ کی وفات کے بعد مسلمانوں نے اس لسٹ میں سے کچھ الہی حکمرانوں کا نام حذف کر دیا، اور اپنی طرف سے کچھ منمانی نام ان میں اس لسٹ میں انہوں نے رکھ دیا۔ اس طرح اس الہی حکومت اور اس آسمانی حکومت کی تمنا ائمہ کے دل ہی میں رہے، لیکن ائمہ نے پھر بھی تمام حقوق کو ایک ایک کر کے، حکمرانوں کے حقوق کو، رعایا کے حقوق کو ائمہ علیہ السلام نے ایک ایک کر کے بیان کیا، جیسا کہ کل نہج البلاغہ کے ایک تحریر اور خطبے کو میں نے آپ حضرات کی خدمت میں نقل کیا، آج ایک اور تحریر حکمرانوں پر عوام کا حق اور عوام پر حکمرانوں کے حقوق کے حوالے سے ایک اور خط، جسے امیر المومن علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام نے اپنے دور حکومت میں اپنے ایک عامل کے نام ایک تحریر میں، ایک خط میں آپ فرماتے ہیں، ایک حکم میں آپ فرماتے ہیں، حمد و ثناء الہی کے بعد، محمد و آل محمد پر درود بھیجنے کے بعد آپ فرماتے ہیں، اما بعد،
فَإِنَّكَ مِمَّا اسْتَظْهَرَ بِهِ عَلَىٰ اِقَامَةِ الدِّينِ، میرے والی، میرا نمائندہ، تم ان لوگوں میں سے ہو جس سے میں دین کے امور کے قیام کے لیے مدد لیتا ہوں، تمہاری مدد سے میں دین کے احکام کو، احکام الہی کو معاشرے میں جاری کر سکا ہوں۔ وَأَقْمَعُ بِهِ نَخْوَةَ الْعَلِيمِ، اور تم جیسے مخلص مؤمن مددگاروں کی وجہ سے، مددگار کی وجہ سے گناہگار کی نخوت کو توڑ دیتا ہوں۔ وَأَسَدُّ بِهِ لَحَاتَ الصَّغَرِ الْمَخُوفِ وَأَسَدُّ بِهِ لَحَاتَ الصِّغَرِ الْمَخُوفِ، اور تم جیسے نیک کردار اور صالح والیوں کے، حاکموں کے کی مدد سے میں سرحدوں کی خطرات کی حفاظت کرتا ہوں۔ پھر فَاسْتَعِنْ بِاللَّهِ عَلَىٰ مَا أَهَمَّكَ، لہذا اپنے اہم امور میں اللہ سے مدد طلب کرو۔ طولانی خطبہ آخر میں رعیت کے حقوق بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں، عوام کے حقوق حاکم پر بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں، سن لو، واغفز للرعیت جناحك، دیکھو رعیت کے ساتھ، عوام کے ساتھ تواضع کے ساتھ پیش آنا، وابسط لهم وجهك، اور ان کے ساتھ کشادہ روئی سے پیش آنا، ترش روئی سے پیش نہ آنا، اور عوام کے ساتھ کشادہ روئی کا برتاؤ کرنا، وَأَلِنْ لَهُمْ جَانِبَكَ، اور ان کے لیے اپنا رویہ نرم رکھنا، سخت گیری نہ کرنا۔ آگے فرماتے ہیں، وَأَسِّ بَيْنَهُمْ فِي اللَّحْظَةِ وَالنَّظَرَةِ، عدل و انصاف کا خیال رکھنا، مساوات کا خیال رکھنا، برابری کا خیال رکھنا۔ فرماتے ہیں، وَأَسِّ بَيْنَهُمْ فِي اللَّحْظَةِ وَالنَّظَرَةِ، برابری کا خیال رکھنا، یہاں تک کہ نظر بر کے برابر، بر کے دیکھنے میں بھی برابر کا سلوک کرنا، سب کو ایک ہی نظر سے دیکھنا، امیر کو کسی اور نظر سے، آفیسر کو کسی اور نظر سے، رئیس کو کسی اور نظر سے، عام لوگوں کو کسی اور نظر سے نہ دیکھنا، بلکہ جب تم کسی پر نظر کرتا ہے تو سب کے ساتھ ایک ہی نظر کرنا، ایک جیسا نظر کرنا، اور سب کو ایک ہی نظر سے دیکھنا۔ والاشارتی والتحیہ، یہاں تک کہ نظر کی تو بات ہی نہیں ہے، جب اشارہ کریں ہاتھ سے، جب سلام کریں کسی کو، تو سب کو کے ساتھ برابری اور مساوات کی رعایت کے ساتھ سلام کرنا، برابری کے ساتھ اشارہ کرنا، امیر کے لیے سلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نہ کہنا، جب کوئی غریب نظر آئے تو سلام کہہ کے نہ گزر جانا، بلکہ اس کے ساتھ بھی اسی انداز میں سلام کرنا جس طرح آفیسر کو سلام کرتا ہے، جس طرح ایک مالدار اور دولت مند کو سلام کرتا ہے، اسی طرح ایک چرواہا اگر تمہارے سامنے آ جائے تو اس کے ساتھ بھی اسی انداز میں سلام کرنا، وَإِلَّا تم حکومت کا حق نہیں رکھتا، تم میں حاکم بننے کی صلاحیت نہیں ہے، تم اس منصب کے لائق نہیں ہو۔ لہٰذا حتیٰ دیکھنے میں، اشارہ کرنے میں، سلام کرنے میں بھی مساوات اور برابری سے کام لینا۔ کہاں ہے دنیا میں ایسے حاکم، کہاں ملے گا ایسے حاکم دنیا میں؟ علی اور اولاد علی کے بغیر کوئی ایسا حاکم مل ہی نہیں سکتا، لیکن ائمہ نے اپنا فریضہ پورا کر لیا، عوام تک بھی پہنچا دیا، دیکھے تمہارا یہ حق ہے، اگر اس قسم کے حقوق ادا کرے تو ٹھیک ہے، اس کے حکمرانی کو تسلیم کرو، اگر اس کے حقوق کی رعایت نہ کرتا ہو تو اس کو کرسی اقتدار سے
اٹھا کر پھینک دو. حکومت کس لیے ہے؟ حاکم کس لیے بنا ہے؟ عوام کی وجہ سے حاکم بنا ہے. جب عوام کے حقوق کی رعایت نہیں کرتا ہے تو اس کو کرسی اقتدار سے اٹھا کر پھینک دو. یہ عوام کا حق ہے. کہتے ہیں اشارہ سلام نظر بر دیکھنے میں بھی مساوات اور برابری سے کام لینا تاکہ حتی لا یطمع العظماء فی حیفک، تاکہ بڑے لوگ تمہاری ناانصافی سے امید نہ لگائیں. آفیسر کے بچے، دولت مندوں کے بچے یا دولت مند تم سے امید نہ لگائیں. ولا ییأس الضعفاء من عدلک، اور کمزور افراد تمہارے ناانصافی دیکھ کر مایوس نہ ہو جائیں. لہذا سب کے ساتھ مساوات اور برابری سے کام لینا. اور بھی بہت سے روایات اور حدیثیں اور حقوق ہیں. یہاں پر امام جعفر صادق علیہ الصلاۃ والسلام کی ایک اور حدیث کا ترجمہ صرف آپ حضرات کی خدمت میں نقل کر کے اپنی گفتگو کو تمام کرتا ہوں. حضرت امام جعفر صادق علیہ الصلاۃ والسلام رعیت کے حقوق کے بارے میں فرماتے ہیں، حاکم پر، بادشاہ پر رعیت کے حقوق میں سے ایک حق یہ ہے کہ بادشاہ اور مملکت کے سربراہ کے لیے لازم ہے کہ محسن کو اچھا بدلہ دے، جو اچھا کام کریں، انسانی معاشرے کے فلاح و بہبود کے لیے کام کریں، اس کی تشویق کریں، اس کو اچھا بدلہ دے تاکہ مزید احسان کی طرف اس کی رغبت ہو جائے، تاکہ مزید احسان کی طرف اس کی رغبت بڑھے، اور گناہگار کے گناہ کو چھپائے تاکہ وہ توبہ کر کے اپنے گناہ سے پلٹ جائے. اور اس کے بعد فرماتے ہیں، اور پوری رعیت کے ساتھ الفت اور محبت اور احسان کا برتاؤ کریں، سرحدوں کی حفاظت کا بندوبست کریں، مظلوموں کی احوال پرسی کرے، اور امت کے امور کو سب سے اہم حق حکمرانوں پر، عوام کا اور رعیت کا یہ ہے کہ امت کے امور کو، اسلامی معاشرے کی باغ دوڑ کو نیک اور صالح لوگوں کے حوالے کر دے. شرابی کے حوالے نہ کرنا، شرابی حاکم نہیں بن سکتا، اس لیے شرابی حاکم بنے گا تو رعیت بھی شرابی بن جائے گا. گناہکار حاکم حاکمیت کا حق نہیں رکھتا، اس لیے کہ وہ دوسرے عوام مومنوں کو بھی گناہکار بنا دے گا. رشوت خور حاکم بننے کا حق نہیں رکھتا، اس لیے کہ وہ پورے اسلامی معاشرے کو، پورے انسانی معاشرے کو حرام خوری میں مبتلا کر دے گا. سود خور اور ربا خور کو بھی حق نہیں پہنچتا کہ وہ اسلامی حکومت کا سربراہ بنے، اس لیے کہ وہ بھی پورے معاشرے کو حرام خوری میں مبتلا کر دے گا. اور اسی طرح بخیل بھی، کنجوس بھی حق نہیں رکھتا انسانی اور اسلامی معاشرے کا حاکم بنے، اس لیے کہ اس کے کنجوسی کی وجہ سے عوام کے لیے اقتصادی مشکلات پیدا ہو جائیں گے. اور اسی طرح پارٹی باز اقربا پرور کو بھی یہ حق نہیں ہے کہ وہ انسانی اور اسلامی معاشرے کا حاکم بنے، اس لیے کہ وہ پارٹی بازی کی وجہ سے، اقربا پروری کی وجہ سے دوسرے مسلمانوں کے حقوق کو ضائع کر دے گا. لہذا مسلمانوں کی ذمہ داری ہے، عوام کی ذمہ داری ہے، رعیت کی ذمہ داری ہے، ایسے غلط کردار کے افراد کو حاکم نہ بنائیں، والا ان عذاب کے لیے، عذاب الہی کے لیے تیار ہو جائیں. یہ جو مشکلات، یہ جو مصائب، یہ جو فتنہ و فساد اس وقت دنیا میں پائی جاتی ہیں، یہ سب
بما کسبت ایدیہم ہیں قرآن کی اصطلاح میں، خود لوگوں کے ہاتھوں کی کمائی ہے۔ آپ نے شرابی کو حاکم بنایا تو یہی ہوگا، رشوہ خور کو آپ نے ووٹ دیا تو اس کا نتیجہ یہی ہوگا، دشمن اہل بیت کو آپ نے وزیر اعظم کے طور پر چن لیا تو اس کا نتیجہ انجام یہی ہوگا، اس کے علاوہ اور کیا توقع رکھ سکتے ہیں؟ لہذا خداوند متعال کی بارگاہ میں ہم دعا کرتے ہیں کہ ہم سب کو ان اسلامی قوانین میں، پہلے ان اسلامی قوانین کو سننے، پھر ان میں غور و فکر کرنے، اور پھر ان پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عنایت کریں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔